ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی فضل و کرم سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ایک صفت المحال المماحلہ اس تعلق سے آج پڑھیں گے انشاءاللہ. ہر درس کے آغاز میں میں یہ بات کہتے آ رہا ہوں اور آج بھی کہوں گا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اسماء حسنہ اور اس کی صفات علیا سے متعلق اہل السنہ والجماعہ نے جو قواعد بیان کیے ہیں ان کو سننا چاہیے، پڑھنا چاہیے اور بارہا پڑھنا چاہیے. ان قواعد پر جس قدر نگاہ ہوگی اور جس قدر پکڑ ہوگی اور جتنا اچھا سمجھیں گے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ کو، اس کی صفات علیا کو، اسی قدر بہتر انداز میں سمجھ پائیں گے. اور چونکہ ہم ہندوستان میں رہتے ہیں، بر صغیر میں اشاعرہ اور ماتوریدیہ کی جو کثرت ہے، اس ماحول میں اہل السنہ والجماعہ نے جو قواعد بیان کیے ہیں ان کو بارہا پڑھنے کی اہمیت بڑھ جاتی ہے. بہرحال اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ایک صفت المحال سے متعلق پڑھیں گے، جس کے تعلق سے جو معلومات ہیں بہت ہی مختصر ہیں. دراصل آج سے میں سمجھتا ہوں ایک سال قبل ایک موضوع سے متعلق میں نے درس دیا تھا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ایک صفت ہے، صفت المکر. لیکن المکر اللہ کی صفت ہے ایسا نہیں کہنا چاہیے، میں نے اسی وقت کہہ دیا تھا المکر علی من یمکر بہ، جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ مکر کرتے ہیں اللہ تعالیٰ جواب میں ان کے ساتھ مکر کرے گا. مطلق اللہ رب العالمین کے لیے صفت مکر، صفت قید، صفت استہزاء، مذاق اڑانا مطلق نہیں کہنا چاہیے. اس سلسلے میں کیا قاعدہ ہے، میں نے اس درس کے آغاز میں کہا تھا، کم و بیش میں سمجھتا ہوں ایک سال ہونے جا رہا ہے اس درس سے متعلق بات کر کے. تو یہ جو المحال ہے یہ بھی اسی سے متعلق ہے. القید، المکر اور المحال یہ سب قریب المعنی ہے. جیسے کہ میں نے اس وقت بتایا تھا آپ کو کہ قید جو ہوتا ہے نا، قید یعنی خفیہ تدبیر کو بولتے ہیں، قید کہتے ہیں. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ چال چلنا، چال چلنے کو کہتے ہیں نہیں، فیقیدونا فیقیدو لکا قیدا کذالک قدنا لیوسف. اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی طرف نسبت دی اس کو. تو یہ جو مکر ہے، قید ہے، استہزاء ہے، یہ سب جو ہے یعنی استہزاء نہیں بلکہ قید اور مکر، یہ قریب المعنی ہے. اور حیلہ سازی جسے کہتے ہیں عربی زبان میں، جس کی حروف اصلی ہیں ہا، یا اور لام، اور ہا وو لام بھی آتے ہیں. جیسے ہم کہتے ہیں زکات کے لیے حولان حول، تحویل قبلہ کہتے ہیں، قبلے کی تبدیلی، کسی چیز کا حائل ہونا کہتے ہیں، ان سب کا اشتقاق ایک ہی ہے. ان تفصیل میں میں جائے بغیر، کیونکہ میں وہاں پر وہ تفصیل ذکر کر چکا ہوں، جسے دلچسپی ہو وہ اس موضوع کے اس موضوع سے متعلق سن لیں جہاں میں نے مکر سے متعلق درس دیا ہے. المحال سے متعلق آج گفتگو ہوگی انشاءاللہ. یہ جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت ہے المحال یا المماحلہ، عربی زبان میں المحل کہتے ہیں، محلہ یا محلہ یا محلو اس کا فعل ہے. المحل کہتے ہیں یعنی حیلہ سازی کو، لیکن صرف حیلہ سازی کو نہیں کہتے. عربی زبان میں المحل کہتے ہیں تو حیلہ سے بھی بڑھ کر کے معنی آتا ہے. الحیلہ تو یہ بھی عربی زبان کا لفظ ہے نا، لیکن جب المحل کہتے ہیں تو اس کے اندر المکر والقید مع الشدہ، اس زیادتی کے ساتھ. مکر مکر بھی ایک لفظ ہے نا عربی زبان کا،
القید وہ بھی عربی زبان کا ایک لفظ ہے, لیکن المحل جب کہتے ہیں تو اس کے اندر کیا معنی آتا ہے, القید والمکر مع الشدہ, یعنی کسی کے تعلق سے سختی کے ساتھ زوردار انداز میں مکر کرنا, اس کو اسی کے مکر میں پھنسانا, جو وہ چال چل رہا ہے اسی اعتبار سے اس کی گرفت کرنا اور بہت ہی سختی کے ساتھ, یہ اس کے اندر معنی آتا ہے. عربی زبان میں جب المحل کہتے ہیں, یا اگر عربی زبان میں کہا جاتا ہے کہ امحل القوم, مطلب یہ ہوتا ہے کہ اجدبا, یعنی قحط سالی کو کہتے ہیں, بارش کا بند ہو جانا, کھیتیاں سوکھ جانا, یعنی گویا کہ اس میں بھی ایک سختی کا معنی آتا ہے. یعنی اللہ سبحانہ و تعالی بارشیں روک لیتا ہے اپنی حکمت کا, تو اس کی حکمت کا تقاضا ہے, کھیتیاں سوکھنے لگتی ہیں تو انسان کی کمر ٹوٹ جاتی ہے, انسان بہت عاجز ہو جاتا ہے, اپنے فخر کو بھول جاتا ہے, اس کا گھمنڈ اتر جاتا ہے, تو گویا کہ اس کے اندر بھی ایک سختی کا معنی ہے. تو عربی زبان میں المحل کہتے ہیں, اس کے مختلف معنی ہیں, ایک معنی المحل کا یہ بھی آتا ہے کہ ہم جو کہتے ہیں نا اردو زبان میں, وہ ایک محل ہے, تاج محل ہے جیسے ہم کہتے ہیں نا, عربی زبان کا لفظ ہے وہ. المحل کہتے ہیں المکان الذي يحل فيه, ایک معنی وہ بھی ہے اس کا, یعنی محل کہتے ہیں اس جگہ کو جہاں آدمی قیام کرتا ہے, اپنے لیے ایک جگہ بنا لیتا ہے, جائے سکن بنا لیتا ہے, یہ معنی ہوتا ہے اس کا. جو لوگ جو یہاں بیٹھے ہیں وہ بھی, یا بہت ممکن ہو جو لوگ مشاہدین ہیں جو سن رہے ہیں, جو دیکھ رہے ہیں, بہت سارے لوگ عربی زبان میں پڑھ رہے ہوں گے, جو نحو ہے, صرف نحو ہم جو پڑھتے ہیں, نحو میں اکثر یہ بات آپ کو سننے کو ملے گی, پڑھنے کو ملے گی کہ محل الاعراب, اس کا اعراب کا محل کیا ہے, محل الاعراب, مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی کلمہ ہوتا ہے جو معرب ہوتا ہے, تو فی الحال وہاں کون سا اعراب اس کے لیے, کون سا اعراب وہاں پر منطبق ہوگا, کون سا اعراب, کس اعراب کی جگہ ہے وہاں پر, ضمہ ہے, کسرہ ہے, فتحہ ہے, کیا ہے وہاں پر, تو اس کو کہتے ہیں محل الاعراب کیا ہے اس کا, یہ مقصود ہوتا ہے. بہرحال میں نے یہ اس کے معانی آپ کو بتائے ہیں. قرآن مجید میں یہ جو صفت ہے اللہ تعالیٰ کی, ایک جگہ مذکور ہے, سورۃ الرعد میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ وَهُوَ شَدِيدُ الْمِحَالِ, وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ, کہ یہ لوگ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بابت اللہ سے متعلق جھگڑتے ہیں, جبکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ شدید المحال, سخت پکڑ کر پکڑنے والا ہے. یہ جو آیت کریمہ میں نے پڑھی ہے, آیت کا ٹکڑا میں نے پڑھا ہے, ایک قطعہ, اگر آپ پیچھے سے آئیں گے اس سے پہلی والی آیت میں, آپ دیکھیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی قدرت کی کیسے کیسے مظاہر بتائے. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو بجلی ہے, بجلی کی جو چمک ہے, ہم بجلی کو بھیجتے ہیں, اب بجلی آپ کو دکھاتے ہیں کبھی ڈرانے کے لیے, دھمکانے کے لیے, کبھی امید دلانے کے لیے, وَيُنشِئُ السَّحَابَ الثِّقَالَ, بوجھل بادل اللہ سبحانہ وتعالیٰ پیدا فرماتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو نظام رکھا ہے پانی کا, جو بخار اوپر جا کر جو پانی میں جو ایک کثافت کی شکل اختیار کر لیتا ہے, اور پھر بادل بوجھل ہو جاتے ہیں پانی کی وجہ سے, اور اسی سے بارش جو برستی ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَيُنشِئُ السَّحَابَ الثِّقَالَ وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ, اور یہ جو بجلی کی کڑک ہے, اللہ تعالیٰ کی حمد میں حمد بیان کرتے ہیں, اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِيفَتِهِ, اور ملائکہ فرشتے بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے خوف سے اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. وَيُرْسِلُ الصَّوَاعِقَ فَيُصِيبُ بِهِ مَنْ يَشَاءُ, اللہ سبحانہ وتعالیٰ بجلی کو بھیجتا ہے اور جس پر چاہتا ہے وہاں پر بھیج دیتا ہے. یعنی یہ جو باتیں ہیں کوئی انسان کر سکتا ہے کیا؟ هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال يسبح الرعد بحمده والملائكه من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب به من يشاء, یہ کس کا کام ہو سکتا ہے؟ انسان کر سکتا ہے کلام؟ انسان نہ فرد واحد کر سکتا ہے, نہ پورے انسان مل کر کے اس طرح کی باتیں کر سکتے ہیں.
ان کے اوقات سے اوپر کی چیز ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت اور اپنی عظمت کو جس آیت کریمہ میں جو بتایا ہے اس کے بعد اللہ نے کہا وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ, اللہ کی شام تو وہ ہے لیکن یہ لوگ اللہ کے بارے میں جھگڑتے ہیں, اللہ کی عظمت کے بارے میں جھگڑتے ہیں کہ اللہ معبود ہے کہ نہیں, اللہ کے لیے سجدہ کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے, یہ اللہ کا کلام ہے کہ نہیں ہے, یہ نبی کے اللہ کے رسول ہے کہ نہیں ہے. یعنی انسان کی جو حیثیت ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو اس کا خالق ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی قدرت کے اتنے مظاہر دکھا رہا ہے اور تم اب جھگڑ رہے ہو کہ اللہ تعالیٰ معبود ہے کہ نہیں. وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ, اگر یہی تمہارا کردار رہا, یہی تمہاری روش رہی, یہی تمہاری زندگی رہی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا وَهُوَ شَدِيدُ الْمِحَال, وہ سخت پکڑنے والا ہے. المحال کے اندر کی بات ہی ایسی آتی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو تم چال چل رہے ہو, جو تم بچنے کی جتنے تدبیریں کر رہے ہو اسی میں تم پھنس جاؤ گے, یہی چیز تمہارے لیے مصیبت کی چیز بن جائے گی. آج دیکھیں انسان تیز رفتار یہاں سے وہاں تک پہنچنے کے لیے ہوائی جہاز بناتا ہے, پانی پہ آرام سے چلا جاتا ہے, پانی کے ذریعے سے پانی کا جہاز جو ہوتا ہے, کیسی کیسی تیز رفتار گاڑیاں ہوتی ہیں لیکن ہم روزانہ حادثات نہیں دیکھ رہے. انسان اپنی آسانی کے لیے بھی اذن اللہ تعالیٰ کتنے وسائل اللہ تعالیٰ نے اسے عطا کی ہیں اور انسان اسے استعمال کر رہا ہے اور کبھی سمجھتا ہے کہ یہ جو دولت ہے, یہ جو دنیا کی جو آسانیاں ہیں, جو ہماری طاقتیں ہیں, یہ سب ہمارے لیے بہت ہی یعنی محفوظ چیزیں ہیں اور ہمیں تحفظ فراہم کر رہی ہیں, لیکن دیکھیں انسان کس قدر غفلت میں رہتا ہے, کوئی قابو نہیں رہتا اس کے اوپر اپنے آپ پہ اور اچانک اسے موت آ جاتی ہے, اچانک وہ گرفتار ہو جاتا ہے. کبھی زندہ رہتا ہے, سب کچھ اس کے پاس ہے, اچانک اس کی صحت مرض میں تبدیل ہو جاتی ہے, سبحان اللہ العظیم, اس کی سماعت متاثر ہو جاتی ہے, بینائی متاثر ہو جاتی ہے, ہاتھ پیر اس کے متاثر ہو جاتے ہیں. کبھی کوئی کسی کو وہ ایمرجنسی فون کرنا چاہتا ہے لیکن کسی کا فون نہیں لگتا ہے, زندگی کی میں ایک عام بات کر رہا ہوں دور حاضر کی. کبھی اس کی گاڑی اسٹارٹ نہیں ہوتی ہے, کبھی اس کی کوئی بات سننے والا نہیں ہوتا ہے, کیا کچھ ہوتا ہے, سبحان اللہ العظیم. اللہ نے کہا کہ وہ شدید المحال, اللہ سبحانہ وتعالی سخت پکڑنے والا ہے, اتنا ہی معنی اس کا, یعنی جو انسان اپنے تحفظ کے لیے جو تدبیریں کر رہا ہے وہی تدبیریں وہی داؤ اس میں چلے گا, وہی چال اس میں چلے گی. انہم یکیدون کیدا واکید کیدا, یہ جو ہے اللہ سبحانہ وتعالی کے تعلق سے جو بات ہے بڑی عجیب عجیب بات ہے سبحان اللہ العظیم. ایک قدیم عالم دین ہے دوسری صدی ہجری کی, سفیان ابن سعید ابن مسروق الثوری رحمہ اللہ, 160 ہجری سے وفات ہے, علماء کوفہ میں سے ہیں. وہ کہتے ہیں شدید المحال کا معنی ہے شدید الانتقام, سخت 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 بدلہ لینے والا رب العالمین, سخت انتقام لینے والا ہے, یعنی انسان تصور نہیں کر سکتا اس کا. ایک مؤذن ہے بہت ہی معروف, بہت ہی عمدہ اور بہت ہی وسیع انداز میں, مؤذن تہذیب اللغہ علامہ ابو منصور الازہری رحمہ اللہ کی, 370 ہجری سنہ وفات ہے ان کا, انہوں نے اس کا معنی بتایا کہ شدید المکری والکید, اس کا معنی ہے شدید المکری والکید, یعنی اللہ سبحانہ و تعالی ایک انسان اپنے بچاؤ کے لیے جو تدبیر کرتا ہے, اپنے تحفظ کے لیے جو وسائل اختیار کرتا ہے, اور اللہ سبحانہ و تعالی کی دین کو نقصان پہنچانے کے لیے, اہل اسلام کو نقصان پہنچانے کے لیے بند کمروں میں جو تدبیریں کرتے ہیں, جو مستقبل کا سوچ کے کچھ اور کرنا چاہتے ہیں, اللہ سبحانہ وتعالی وہی چیز ان پر پھیر دیتا ہے, اسی میں وہ گم ہو کے رہ جاتے ہیں اور وہی چیز ان کی ہلاکت کا ذریعہ بن جاتی ہے, نسأل اللہ السلامہ. یہ بہت اہم چیز ہے, اللہ سبحانہ وتعالی میرے اور آپ کے ایمان کی دین کی حفاظت فرمائے. اس کے لیے ایک بندے کو مخلص ہونا چاہیے, صاف دل ہونا چاہیے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادتوں کے لیے, اللہ تعالیٰ کی عبادت, اللہ تعالیٰ کے دین کو قبول کرنے یا اللہ کی عبادت کے لیے, اللہ کی اطاعت و فرما برداری کے لیے جو لوگ ہیلے بہانے اختیار کرتے ہیں, ظاہری اسباب اختیار کرتے ہیں اپنے بچاؤ کے لیے,
اور جو لوگ ایک دوسرے کے لیے نقصان پہنچانے کے لیے جو تدبیریں اختیار کرتے ہیں تو وہ بھی چوکنا رہنا چاہیے، کہ اس لیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی شدید المحال ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کی علم سے وہ چیز خارج ہونے والی تو نہیں ہے. تو بندے کا جو علم ہے، بندے کی جو طاقت ہے، بندے کے جو وسائل ہیں، اس اعتبار سے جو وہ کسی کو نقصان پہنچانے کی تدبیر کر رہا ہے، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ وتعالی شدید المحال ہے. چاہے معاملات کی بات ہو انسانوں کے آپسی، چاہے وہ اللہ کے دین سے متعلق ہو، جو غلط ارادے اختیار کرتا ہے، جو غلط سوچ رکھتا ہے، جو فریب اور مکاری کے ذریعے سے کسی کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے، یہ ایک بدترین چیز ہے. ورنہ ایک شخص اپنی صلاحیتوں کا استعمال کرتا ہے کسی کے بچانے کے لیے، کسی کو اچھے انداز میں چم سمجھانے کے لیے، کسی کو جو جس طرح سے یوسف علیہ السلام نے جیل کے ساتھیوں کے ساتھ معاملہ کیا، ایک تدبیر کیا آپ نے، تو تدبیر فی نفسی بری چیز نہیں ہے، لیکن اس تدبیر میں وہ کسی کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے، کسی کو لوٹنا چاہتا ہے، اور کسی کو جو ہے کسی کا مال تلف کرنا چاہتا ہے، اور خاص کر اللہ کے دین کے لیے اپنے آپ کو گویا کے دھوکے میں ڈال رہا ہے وہ، تو پھر اللہ سبحانہ وتعالی شدید المحال ہے. یہ جو الحیلہ ہم کہتے ہیں، حیلہ سازی، یہ اس سے بھی بڑا معنی آتا ہے المحال میں، کہ اللہ سبحانہ وتعالی سخت پکڑنے والا ہے، اس کے اندر زور زور کا معنی آتا ہے، سختی کا معنی آتا ہے. تو بہرحال یہ بھی اللہ سبحانہ وتعالی کی ایک صفت ہے جو قرآن مجید میں محض ایک ہی جگہ مذکور ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی صفات علیہ کو پڑھنے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے واقف ہونے، اللہ کی معرفت حاصل کرنے، اور اللہ تعالیٰ سے محبت، اللہ تعالیٰ سے رجا، اللہ سے خوف، یہ ملے جلے جذبات سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.